बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मेरे मुल्क के सियासतदान हीरे, चंद सियासतदान हीरे, ये वो हीरे हैं बब्बर शेरो जो हर पार्टी में फिट हो जाते हैं। मतलब कि हर पार्टी एक हार बनाती है ना, वो उस हार में ये फिट हो जाते हैं। सियासत के हार में ये बहुत ही फिट हैं। ये पीपल्स पार्टी हो, ये हीरे उसके हार में भी जड़े जाएंगे। नून लीग हो, उसके हार में भी जड़े जाते हैं। कभी पीटीआई आ जाए तो उसके हार में भी जड़े जाते हैं। ये बड़े ही नायाब हीरे हैं, कमाल हीरे हैं। कोहिनूर हीरा इनके आगे बिल्कुल फजूल है। ये वो हीरे हैं जो हर वक्त चमकते रहते हैं। जिनको इनकी ज़रूरत होती है ना, वो इनकी चमक दमक देख के इनको अपने साथ मिला लेता है कि ये हीरे मेरे पास आ जाएं तो मैं पाकिस्तान का बहुत बड़ा लीडर बन जाऊँ। ये 70 सालों से हीरे बिकते फिर रहे हैं और लोग ख़रीदते फिर रहे हैं। शर्म आनी चाहिए हमें। आजकल जो टीवी पे हो रहा है, आप लोग सारा कुछ सुन रहे हैं, मैं भी सुन रहा हूँ। और किसको बुरा कहें? नून लीग को, पीपल्स पार्टी को, या पीटीआई को किसको बुरा कहें? या JUIF को, MQM को किसको बुरा कहें? क्योंकि ये सारे हीरे हैं भाई। इन हीरों को आप लोग किस तरह से देखते हैं? जिस तरह मैं देखता हूँ वैसे देखते हैं। आज एक बच्चा ना कह रहा था जी मैंने एक कुत्ता खरीदना है, तो वो कह रहा था कि वो तो आवारा कुत्ता है। उसका बाप कहने लगा वो आवारा कुत्ता बेटा, उसका खरीदने का फ़ायदा कोई नहीं है। वो कहता कि नहीं अब्बू, ये आवारा कुत्ता खरीद के हम इसको शिकारी कुत्ता बना लेंगे। जब आपको ज़रूरत होगी तो ये जाके आपके लिए शिकार करेगा। मैं सुन के परेशान हो गया कि यार ये कैसा बंदा, ये अभी ख़रीदेगा, 3-4 साल पालेगा, फिर इसको शिकार पे भेजेगा। ये शिकार करने के बजाय वहाँ जाके आवारा फिरता रहेगा, वहाँ रूढ़ियों के ऊपर से अपने लिए खुराक चुनता फिरेगा। ये शिकार तो नहीं करेगा क्योंकि इसकी नस्ल में शिकार नहीं है। ये तो आवारा है, इसकी कोई कीमत नहीं है। ये धक्के खा रहा है, कभी किसी के दर पे जाता है कि मुझे दूध डाल दो, कभी किसी के दर पे जाता है कि मुझे कोई बोटी डाल दो, कोई हड्डी डाल दो। तो इसको ये कुत्ता नहीं ख़रीदना चाहिए, कोई शिकारी कुत्ता नस्ल वाला ख़रीदना चाहिए। खैर चलो वो तो कुत्ते होंगे ना। यहाँ घोड़े और गधों की बात कर लें। रेस के अंदर गधे दौड़ाना शुरू कर दिए हमारे सियासतदानों ने, और वहाँ पे जो घोड़े थे वो शर्मिंदा हो गए हैं कि हम कहाँ दौड़ेंगे। अगर इस रेस में ये गधे दौड़ेंगे तो हम कहाँ दौड़ेंगे। गधों और घोड़ों में बहुत फ़र्क है। जब हमें ज़रूरत होती है तो हम गधे को बाप नहीं बल्कि अपना पार्टी का लीडर भी मान लेते हैं कि ये मेरी पार्टी के हिस्से हैं। सही मिसाल थी कि गधे को बाप बना लो। तो यार ये गधे भी नहीं है, इनको क्यों बाप बनाया हुआ हर पार्टी ने? इन्होंने अपना आप हर वक्त दिखाना होता है, हर दौर में दिखाना होता है। यार इनको इसराइल पैसे देना तो ये पाकिस्तान जिंदाबाद इसराइल भी करेंगे। इसराइल के सामने खड़े होकर पाकिस्तान जिंदाबाद कहेंगे, पैसे दे दो, पैसे दे दो, पैसे दे दो, और नारे हम पाकिस्तान जिंदाबाद के लगाएंगे। ज़मीर की बात करेंगे हम। ज़मीर को कत्ल करने के बाद ज़मीर की बात करते हैं। ये अवाम क्या, ये जो पैसे ले रहे हैं मुख्तलिफ पार्टियों से, हाउस ट्रेडिंग जो हो रही है, ये पैसे गरीबों के लिए ले रहे हैं। आप लोग बड़े अच्छे लोग हैं, आप गरीबों के बिजली के बिल पे करेंगे, उनके लिए चीनी खरीदेंगे, घी खरीदेंगे, राशन खरीदेंगे, या उनके बच्चों की फ़ीस देंगे। ये जो आप इतने 20-20, 30-30 करोड़ रुपया लेके अपना वोट फरोख्त करेंगे, जो गरीबों ने आपको वोट दिया है उन गरीबों के लिए आप ये सब कुछ कर रहे हैं। आप तो बड़े नेक लोग हैं, बड़े अच्छे लोग हैं। मतलब ये है कि घर का बाप अगर बात ना माने तो मोहल्लेदार को बाप बना लेते हैं ये। जिसके पास ज़्यादा पैसे हैं वो आपका बाप है। गरीब आदमी आपका बाप नहीं हो सकता। जिसकी जहाँ तक ज़रूरत है उसके बाद आप गधे को भी बाप बना लेंगे। और बात क्या करेंगे? मुल्क की, मुल्क व कौम की बात करेंगे। ये मुल्क आप लोगों की वजह से कायम नहीं है। ये पूरी सबको समझ आ रही है कि ये किन लोगों की वजह से कायम है। इस पे अल्लाह का क्या करम है।
آپ لوگوں کی وجہ سے یہ ملک نہیں بنا، نہ آپ لوگوں کو پیسے کمانے، اس طرح سے پیسے کمانے کے لیے یہ ملک بنا ہے۔ یہ ملک اللہ نے اس سے جو کام لینا وہ ہو جائے گا۔ آپ لوگ اس کی جو ہے نا وہ ٹینشن نہ لیا کریں کہ آپ لوگوں نے کچھ کرنا۔ آپ لوگ اپنی نسلوں کے لیے جو کر سکتے ہیں وہ کر لیں، جتنا پیسہ کما سکتے ہیں کما لیں۔ تو اس وقت جو ملک کے حالات جا رہے ہیں، یہ مطلب کہ 20 25 30 لوگ ہیں، یہ ملک بچائیں گے، یہ ملک کا فائدہ کریں گے، یہ ملک کے قانون بنائیں گے، یہ اس ملک میں غریبوں کا بھلا سوچیں گے۔ یہ جو 25 30 لوگ باغے پھر رہے ہیں، کبھی کہیں، یہ جو مطلب کہ ایم کیو والے انڈیا سے پیسے لے کے کراچی میں قتل کرواتے، یہ ملک کا سوچیں گے۔ اچھا کون سوچے گا اس ملک کا؟ اور جو بھی اس ملک کا سوچے گا وہ ان لوگوں کا محتاج نہیں ہوگا۔ وہ یہ سارے سیاستدان تو آج تک کالا باغ ڈیم نہیں بنا سکے، یہ نیا پاکستان بنائیں گے۔ کیا بنائیں گے یہ؟ آپ لوگ جائیں جا کے سوچیں کہ آپ لوگ کیا کر سکتے ہیں اور کتنی کو اوقات ہے آپ لوگوں کی۔ یہ اپنی نسلوں کے لیے خنزیر تو اکٹھا کر سکتے ہیں، حرام پیسہ اکٹھا کر سکتے ہیں، رشوت لے سکتے ہیں، یہ کوئی وزیر اعلیٰ بن کے بیٹھ جائے، کوئی وزیر اعظم بن کے بیٹھ جائے، کوئی، سب کو پتہ ہے کہ کون کیا کیا کر رہا ہے، لیکن ہم ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ ہمارے ساتھ جو مخلص لوگ ہوتے ہیں نا، وہ پیچھے کیوں رہ جاتے ہیں؟ کیونکہ ہم ان جیسے گدھوں کو آگے لے آتے ہیں، اور ان گدھوں کے کندھوں پہ سوار ہو کے جب کوئی آتا ہے نا، اس کے ساتھ یہی کچھ ہوتا ہے جو آج کل عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ تو کیا یہ گدھے جو ہیں یہ نون لیگ کے لیے بہت مفید ثابت ہوں گے؟ یا پیپلز پارٹی کو، بھٹو کو دوبارہ یہ گدھے زندہ کریں گے؟ یا وہ مہاجر لوگ ان کو صحیح پاکستانی رائٹس یہ گدھے دلائیں گے؟ اور میرے ملک کے ادارے ان گدھوں نے چلانے ہیں۔ اب ہمارا قانون کہاں ہے؟ اب انسانیت کہاں ہے؟ اب اسلام کہاں ہے جو کہتا ہے کہ رشوت دینے اور لینے والا دونوں جہنمی ہیں؟ اور اب کوئی بات نہیں ہو رہی۔ یہ رشوت نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ یہ ہے دین سے دوری کی باتیں۔ بیٹا ان سب چیزوں کو غور سے جب دیکھتے ہیں تو تکلیف بڑی ہوتی ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو 70 سالوں سے اس ملک کو لوٹ رہے ہیں، بلکہ نوچ رہے ہیں، اور اس کی ہڈیاں تک کھا گئے ہیں یہ لوگ، اور ابھی بھی ان کا دل نہیں بھرا، کیونکہ ان کا دل کبھی بھرے گا ہی نہیں۔ یہ صرف اپنے موقع پرستی کے لوگ ہیں، موقع پرستی کے لیڈر ہیں، یہ موقع پرست لوگ سب ہیں، ان میں کوئی ایک بھی کم نہیں ہے۔ کس کو کہیں کہ وہ کم ہے؟ کل کو جب عمران خان جہاز میں بٹھا کے ان سب گدھوں کو لا رہا تھا تو اس وقت ان کو یہ بڑے اچھے لگ رہے تھے، ان کو بڑے مشیر وزیر بنا رہا تھا، اس وقت ان کو بڑے اچھے لگ رہے تھے، آج بہت برے لگ رہے ہوں گے۔ اس کو بھی پتا تھا کہ یہ کس پارٹی سے کیا بیڑا گرک کیا انہوں نے، کیسے ملک کو لٹا۔ یہ سب کچھ جاننے کے باوجود بھی ہم پھر انہی لوگوں کو آگے لے کے آئیں گے، اور یہی ہونا چاہیے ہمارے سیاستدانوں کے ساتھ، اور ان کو اسی طرح ذلیل ہونا چاہیے جب تک یہ خود صحیح نہیں ہوں گے، صحیح فیصلے نہیں کریں گے۔ کامیابی ہو نہ ہو، ناکامی ہوتی جائے، لیکن حق پہ کھڑے رہیں۔ یہ ہے اصل بات جو ہم نہیں سمجھتے۔ ہم وقتی کامیابی کے لیے ہر برا فیصلہ، ہر 2 نمبر فیصلہ، ہر 2 نمبر کام کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں، جو جیسے کہ آج کل نون لیگ کر رہی ہے۔ وہ وقتی فائدہ دیکھ رہی ہے کہ صرف عمران خان کو نیچے اتارو، اس کے لیے چاہے گدھے گھوڑے کتے جو مرضی جو بھی آئے سب کو ساتھ ملا لو، پیسے دو، جو مرضی کرو، رشوت دو۔ یہ ہے نظریاتی لوگ، ان کو نظریاتی لوگ کہتے ہیں۔ پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہوگی۔ آج تک پچھلی غلطیاں ہم بھگت رہے ہیں، ایک نئی اور غلطی کرنا، اس کو بھی بھگتتے رہیں گے۔ عوام کا کام ہے بھگتنا، بس بھگتے جاؤ۔ ان کے کیے ہوئے کام بھگتا کون ہے؟ عوام، اور عوام پھر ان کے پیچھے نعرے لگا رہی ہوتی ہے کہ بھٹو ابھی زندہ ہے اور سب زندہ ہی رہے گا، بھٹو نہیں مر سکے گا۔ ہاں جی، مجھے کیوں نکالا؟ ان لوگوں کی وجہ سے نکالا جاتا ہے۔ ہاں، آج وہ عمران خان بھی یہی کہتا ہے
کہ اس پہ حملہ کر دو، وام میرے ساتھ ہے۔ وام کا آپ کون ہو؟ وام کے ٹھیکیدار ہیں آپ لوگ۔ عوام کو تو آپ نے صرف نعرے مارنے کے لیے رکھا ہوا ہے۔ جو صحیح ساتھی ہیں ان کی ہم نے کبھی قدر نہیں کی، ہمیں تو قدر کرنی ہے جو اس طرح سے جہازوں میں بیٹھ کے لوڈ ہو کے آتے ہیں اور پیسے لیتے ہیں، ان لوگوں کی قدر ہے اس پاکستان میں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے، اللہ ہمیں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دے، تاکہ ہمیں روز یہ تماشا دیکھنے کو نہ ملے۔ اوکے بیٹا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔